أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد. اللہ ہی بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ. اور اس کا ہم سفر کوئی نہیں. قریب ہے کہ اس افتراء سے آسمان پھٹ پڑیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑیں کہ انہوں نے اللہ کے لیے بیٹا تجویز کیا. اور وہ وقت بھی یاد کرو جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر مجھے اور میری والدہ کو الہ بناؤ؟ حضرت عیسیٰ جواب دیں گے، اے اللہ، تو پاک ہے، میں ایسی بات کیوں کر کہہ سکتا ہوں جس کے کہنے کا مجھے حق نہ تھا؟ اگر میں نے ایسی بات کہی ہوتی تو تجھے ضرور اس کا علم ہوتا، کیونکہ جو کچھ میرے دل میں ہے وہ تو جانتا ہے، لیکن جو تیرے دل میں ہے وہ میں نہیں جان سکتا، تو چھپی ہوئی باتوں کو خوب جاننے والا ہے. تو میں نے انہیں صرف وہی کچھ کہا تھا جس کا تو نے مجھے حکم دیا کہ اللہ ہی کی عبادت کرو، جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی، اور جب تک ان میں موجود رہا ان پر نگران رہا، پھر جب تو نے مجھے واپس بلا لیا تو پھر تو ہی ان پر نگران تھا، اور تو ساری چیزوں پر شاہد ہے. صدق اللہ العظیم.